नारे भुट्टो। आप सबको दीदार मुबारक। हम बहुत खुश किस्मत हैं कि आपकी जिंदगी में एक ऐसा तारीखी मौका मिला और जो हमारा नया हिज हाइनेस आगा खान है उसका वैसे पहला दौरा नहीं लेकिन एज हिज हाइनेस पहला दौरा पाकिस्तान का अभी मुकम्मल हुआ है और हमें आपको भी ये मौका मिला कि यहाँ उनको होस्ट करे और इस्लामाबाद में हमें ये मौका मिला कि हम भी उनको अवान सदर में होस्ट कर सके। हमारा तो जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का और गिजर के अवाम का नस्लों का साथ है, खानदानी ताल्लुकात है, तो वैसे आगा खान और उनके साथ उनका खानदान के साथ रहा है। मुझे अपनी जगह कायदे अवाम के वक्त तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वक्त मुझे ये खुशकिस्मती है, मेरे लिए ये फ़ख्र की बायस है कि ना सिर्फ मौजूदा आगा खान के वालिद को कराची में होस्ट करने का मौका मिला, फिर जब बीमार था तो तबीयत पूछने के लिए जो मौजूदा आगा खान है हिज हाइनेस से पेरिस मुलाकात हुआ, तो फिर जब उनको ये जिम्मेदारी मिली और पाकिस्तान का पहला दौरा एज हिज हाइनेस एज आगा खान को ये मौका मिला, तो हमारा ये खुशकिस्मती है कि उस वक्त सदर पाकिस्तान आपका आसिफ अली जरदारी था और मुझे ये देखने को मिला कि सदर जरदारी साहब और खातून अव्वल आसफा भुट्टो जरदारी ने एयरपोर्ट से आगा खान का हिज हाइनेस का इस्तकबाल किया। हमें ये भी खुद खुशकिस्मती है कि हमें ये उनको मेज़बानी का मौका मिला, अवान सदर में एक रात के लिए हमारा मेहमान बना। और वैसे मैंने उनकी टीम से ये शिकायत तो ज़रूर किया कि ऐसे कैसे मुमकिन है कि हमारा आगा खान का दौरा हो और कराची का और सिंध का उनका दौरा नहीं हुआ। तो उन्होंने मुझे यकीन दहानी दिलाए कि इन्होंने इसको 2 फेजेस में कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला जो अगला विजिट होगा वो कराची में होगा, सिंध में होगा। तो मेरे लिए अगर मुमकिन हुआ वो तो बहुत ही ऑनर होगा मेरे लिए कि मैंने उनका वालिद को भी कराची में होस्ट किया और इंशाअल्लाह ताला उनको भी कराची में होस्ट करने का मौका हमें मिलेगा। साथियों, मैं पिछले इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में पूरे गिलगित बल्तिस्तान का दौरा किया और पूरा गिजर का दौरा, और आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो इलेक्शन जीत चुके थे। आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस सूबे में सबसे ज्यादा सीट्स भी जीते थे और सबसे ज्यादा वोट्स भी लिए थे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से 9 सीटें छीने गए। अफसोस के साथ उन 9 सीटों में मेरा जलाल भाई का सीट भी था। इस दफा इंशाअल्लाह ताला कोई आपसे
सीट ना छीनना चाहते हैं, ना छीन सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला इसका मतलब ये है कि एक नहीं, 3 के 3 सीटें जो गिजर के हैं वो आपके होंगे इंशाअल्लाह ताला। और मैं इसलिए मेरे लिए जरूरी है कि मैं गिजर के 3 सीटें लें, मैं पूरा गिलगित बल्तिस्तान से अपने उम्मीदवारों को मुंतखब करवाऊं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भारी अक्सरियत का हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान में बनाऊं। आपके सामने बहुत से सियासी जमातें कैंपेन चला रहे हैं, कोई वजीर आजम रहा है तो कोई वजीर आजम आज भी है। मुझे अभी तक खुद ये मौका नहीं मिला, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को ये मौका मिला, सदर जरदारी को ये मौका मिला, कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को ये मौका मिला कि आपकी खिदमत करें, मगर मुझे ये नहीं मौका मिला है। और अगर आप मुझे ये मौका देते हो, आप मुझे ये ना सिर्फ गिजर के ये सीटें बगैर गिलगित बल्तिस्तान में भारी अक्सरियत दिलवाता है, तो मैं अपने लिए नहीं, मैं आपके लिए भारी अक्सरियत चाहता हूं, ताकि हम मिलके जो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नामुकम्मल मिशन है, जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन है, वो हमने मिलके मुकम्मल करना है। आपने जब कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ दिया तो आपने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को वो सब्सिडी दिलवाए जिसे आज तक यहां के अवाम को कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो गरीब खुदा बख्श से यहां गिलगित बल्तिस्तान के गरीब पसमानदा इलाके से ताल्लुक रख रहे अवाम को भुट्टो शहीद का इस सब्सिडी का अभी भी मदद दिया जा रहा है, अभी भी इसका सहारा मिल रहा है। हमें शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने जो गिजर को जो हम मेरी लड़काना कहते हैं, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अगर गिजर को डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया तो अब आपका दरख्वास्त है कि यहाँ का सीटें में इजाफा हो, तो अगर हमने ये करना है तो उसके लिए भी मुझे गिलगित बल्तिस्तान में भारी अक्सरियत का हुकूमत चाहिए। सदर जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान को ये असेंबली दिया, गिलगित बल्तिस्तान को ये शिनाख्त दिया, गिलगित बल्तिस्तान को ये गवर्नर और चीफ मिनिस्टर का ओहदा दिया, तो अब मेरा और आपका बारी है। नया नस्ल के ऊपर अब ये जिम्मेदारी है कि हमने गिलगित बल्तिस्तान के लिए मजीद हकूक हासिल करना है। हमने अगर हक हाकमियत को यकीनी बनाना है, 18वीं तरमीम की जो आईनी तहफ़्फ़ुज़ है गिलगित बल्तिस्तान को दिलवाना है, हमारा नारा को पे अमल दरामद करना है और पांचवें सूबों की जंजीर जिए भुट्टो बेनजीर का नारा को पे अमल दरामद करना है, तो मुझे गिलगित बल्तिस्तान से वो मैंडेट चाहिए कि मैं इस्लामाबाद में जाके कहूं कि किसी और सूबा बनाने से पहले आपको गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का ख्वाहिशात, ये मुतालबात को सुनना पड़ेगा। कायदे अवाम ने पाकिस्तान जब सरजमीन बेआईन था तो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस सरजमीन बेआईन को आईन दिया, इस्लामी जमहूरी वफाकी कंप्लीट कंसेंसस का ऐसा आईन दिलवाया। और अब इंशाअल्लाह ताला
انشاءاللہ تعالی میں اور آپ مل کے اس سرزمین بے آئین کو آئین دلوائیں گے، حق حاکمیت کی صورت میں۔ دوسرا، مجھے آپ کا ساتھ چاہیے۔ 3 کے 3 غزر کے سیٹیں، بلتستان سے سیٹیں، ڈیامر سے جو سیٹ ہے، مجھے مینڈیٹ چاہیے، بھاری اکثریت کا مینڈیٹ چاہیے، تاکہ میں حق ملکیت پہ عمل درآمد کر سکوں۔ آپ کو یاد ہوگا یہی میرا نعرہ تھا پچھلے الیکشن میں، مجھ سے 9 سیٹیں چھینے گئیں۔ اس وقت یہ شاید سوچ ہوگا کہ پیپلز پارٹی کو ہم حکومت سے محروم رکھیں گے تو وہ اپنے منشور پہ عمل درآمد نہیں کر سکیں گے۔ ہمیں موقع ملا، میں بھی کہہ سکتا تھا کہ نہیں، میں وزیر اعظم شہباز شریف کو جب میں نے پہلی دفعہ بنایا تھا تو دوسری دفعہ بنایا ہوں نا۔ جب میں نے پہلی دفعہ بنایا تھا میں بھی بیٹھ سکتا تھا کہ نہیں، تب نہیں ہو سکتا جب تک میرا وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان میں نہ ہوا۔ لیکن میں نے یہ شرط نہیں ڈالا، میرا شرط یہ تھا کہ میں حق ملکیت کا لیجسلیشن لے رہا ہوں اور میرا اتحادیوں کو اس لیجسلیشن کو سپورٹ کرنا پڑے گا۔ پھر یہ آپ چیک کریں، پھر امجد ایڈوکیٹ میرا صوبائی صدر صحیح کہہ رہے ہیں۔ ویسے تنقید ہوتا ہے کہ آپ اتنے دفعہ چیئرمین سے ملتے ہو، آپ زیادہ لوگوں کو ملا لیں۔ جب بھی وہ آتا تھا پہلے تو 3 سال دام سنتا تھا کہ مجھ سے تو آپ نے پیدل دورہ کروایا گلگت بلتستان کا، میں تو ہر تحصیل میں جا کے یہ وعدہ کر کے آیا ہوں، تو آپ نے حق ملکیت کا لیجسلیشن پاس کروانا ہے۔ اور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی پارلیمنٹری پارٹی کو شاباش دینا چاہ رہا ہوں کہ پچھلے اسمبلی میں آپ سے نا انصافی ہوا، آپ کے پاس وہ سیٹس نہیں تھے، اکثریت نہیں تھے، مگر پالیٹکس از دی آرٹ آف دا پاسبل، اور آپ نے جو ہمیں کہتے تھے کہ یہ ممکن ہی نہیں، ہم نے وہ لیجسلیشن اب کر کے دکھایا ہے۔ اور آپ کا قانون ساز اسمبلی سے حق ملکیت کا جو لیجسلیشن ہے، جس میں 28,000 مربع کلومیٹرز کا اسکوائر کلومیٹرز کا زمین کا مالکانہ حقوق کا سوال ہے۔ یہ زمین پہلا ریاستی زمین تھا پاکستان پیپلز پارٹی کا، اس اسمبلی کا لیجسلیشن سے پہلے۔ اگر اب آپ کی وجہ سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی وجہ سے، میرے ممبران اسمبلی کی وجہ سے، امجد ایڈوکیٹ صاحب نے خود یہ لیجسلیشن اسمبلی میں پیش کیا، اور اب قانون کے مطابق وہ ریاست کا نہیں، آپ کا زمین ہے، وہ کامن لینڈ ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اپنے وعدے پہ عمل درآمد نہیں کرتے، آپ ان کو یاد دلوائیں کہ ہم 3 نسلوں سے یہ سیاست کرتے آ رہے ہیں، اور 3 نسلوں سے یہ ہمارا ریکارڈ ہے۔ ہم اپنا زبان کے پکے ہوتے ہیں، وعدے کرتے ہیں تو وہ وعدے کر کے دکھاتے ہیں۔ جہاں تک قانون سازی کی بات ہے، یہ قانون سازی کے حد تک آپ کے پاس یہ حق ہے۔ اب رہتا کیا ہے؟ اس قانون سازی پہ میں عمل درآمد کرنا چاہتا ہوں۔ اگر میرا حکومت نہیں ہوا، اگر میرا 3 کے 3 یہ خزر کے سیٹیں نہیں آتے، اگر میرا بلتستان سے، پورا گلگت ڈویژن سے، ڈیامر ڈویژن سے میں اتنا سیٹس نہیں لیتا، میں نے وزیر اعلیٰ بنانے میں کوئی رکاوٹ پیدا ہوا، تو میں جانتا ہوں، ابھی لکھ لے کہ چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو، کوئی اور جماعت ہو، وہ ہمارا لیجسلیشن کو ایسے کاغذ کی ٹکڑا کی طرح پھاڑ دیں گے، اس پہ عمل درآمد نہیں کریں گے، اور یہ جو میرا وعدہ ہے وہ نامکمل رہے گا۔ اس الیکشن، پچھلے الیکشن سے مزید زیادہ ضرورت ہے
کہ آپ پیپلز پارٹی کے حکومت بنائیں تاکہ یہ 28,000 اسکوائر کلومیٹرز کا جو زمین ہے اور یہ 28,000 اسکوائر کلومیٹرز کا آپ کا زمین گلگت بلتستان کا زمین اب ریاست کا زمین نہیں رہا، وہ کامن لینڈ بن چکا ہے. اس کامن لینڈ کا اب دو حصے ہیں، ایک حصہ قابل کاشت ہے اور ایک حصہ نان ایگریبل لینڈ ہے، مطلب ناقابل کاشت ہے. اور جو قابل کاشت زمین ہے وہ اب قابل تقسیم ہے، اور ہم نے وہ زمین اب آگے گلگت بلتستان کے عوام تک پہنچانا ہے. اس لیجسلیشن، میرا اور آپ کا حق ملکیت کا لیجسلیشن پہ اب عمل درآمد کا پہلو رہتا ہے. تو میں آپ سے اس لیے چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ حکومت گلگت بلتستان کے حکومت میں پاکستان پیپلز پارٹی کی اکثریت چاہیے. جی اعلیٰ وزیر اعلیٰ چاہتا ہوں تاکہ میں آپ کا حق ملکیت دلوا سکوں، تاکہ میں آپ کو اس زمین کا مالک بنا سکوں. قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے دور میں کسانوں کو زمین کا مالک بنایا. میں صوبہ سندھ میں ہمارے جو سیلاب ہوا تھا، سیلاب متاثرین کے لیے دنیا میں سب سے بڑا جو گھر بنانے والے منصوبہ ہے وہ صوبہ سندھ میں کر رہا ہوں، جس سے میں 20 لاکھ گھر بنا رہا ہوں. وہ 20 لاکھ گھر کا اور اس گھر کا زمین کا بھی جو مالکانہ حقوق ہے وہ ان گھر میں رہنے والے خواتین کو دلوا رہا ہوں. ان کا بینک اکاؤنٹس کھلے ہیں، ان بینک اکاؤنٹس میں وہ پیسہ جا رہے ہیں جن سے یہ گھر بن رہے ہیں. 20 لاکھ گھر، وہ اب وہ لوگ جو کچا گھر میں رہتے تھے ان کے لیے پکا گھر میں بنا رہا ہوں. 20 لاکھ ان کا مالکانہ حقوق بھی مل رہا ہے. اس منصوبے کے تحت 1 ملین جابز پیدا ہوئے ہیں سندھ میں. اور یہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے لینڈ ریفارمز کے بعد پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا لینڈ ٹرانسفر اگر اس وقت ہو رہا ہے تو صوبہ سندھ میں ہو رہا ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ میں گلگت بلتستان کو حق ملکیت دلوا دوں. میں چاہتا ہوں کہ وہ لیجسلیشن جو ہم نے پاس کروایا، جو ہم نے پیش کروایا، اس پہ عمل درآمد کروں. اور اس کے لیے آپ کی مدد کی ضرورت ہے، آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے. میرے لیے نہیں، اپنے لیے 7 جون کو تاریخی تعداد میں نکلے، حق حاکمیت کے لیے ووٹ دے، حق ملکیت کو ووٹ دے، تیر پہ تھپا لگا کے میرا حکومت بنے، تاکہ میں گلگت بلتستان میں بھی نہ صرف آپ کو زمینوں کا مالک حق ملکیت کے تحت بنا دوں، مگر یہاں بھی آپ قدرتی آفت سے متاثر ہوئے ہیں. میں جانتا ہوں کہ پچھلی دفعہ میں یہاں آیا تو اس کے بعد آپ کے ہاں بہت شدید نقصان ہوا ہے سیلاب کی وجہ سے، قدرتی آفت کی وجہ سے. اور میرا بھائی جلال صاحب بار بار اس مسئلے کے بارے میں مجھے بتاتا بھی رہا. اور میں چاہتا ہوں کہ اگر ہمیں موقع ملے، جیسے میں نے سندھ پیپلز ہاؤسنگ کا انیشیٹو صوبہ سندھ میں کیا، اور جیسے میں صوبہ سندھ میں جن کا گھر کو نقصان ہوا ہے ان کو گھر بنا کے دے رہا ہوں، ویسے ہی میں غزر میں کرنا چاہتا ہوں. مجھے بتایا گیا ہے کہ دائین میں، ہتون میں اور دوسرے علاقے میں کافی نقصان ہوا ہے. نہ صرف ہم وہاں کے جو انفراسٹرکچر کا، روڈز کا، بریجز کا نقصان اس کو بھی پورا کروں گا، اور جس غریب کا گھر ٹوٹا انشاءاللہ تعالی ہم گلگت بلتستان پیپلز ہاؤسنگ انیشیٹو کے تحت اس طرف گلگت سے یہ منصوبہ انشاءاللہ غزر سے شروع ہوگا، اور ہم گلگت بلتستان ہاؤسنگ انیشیٹو جو گلگت بلتستان کی طرف، جو گلگت سائڈ پہ شروع ہوگا، وہ انشاءاللہ تعالی آپ کے ہاں سے ہم
शुरू करवाना चाहते हैं। तो हक मलकियत के साथ साथ तीसरा हमारा वादा पिछले इलेक्शन में और अब इस इलेक्शन में हक रोजगार का वादा है। न जहां तक रोजगार की बात है, ये भी हमारा पार्टी का, हमारा 3 नस्लों का ट्रैक रिकॉर्ड है कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने मुल्क भर में नौजवानों के लिए मुल्क में और मुल्क के बाहर भी इस मुल्क के नौजवानों के रोजगार के मौके पैदा किए। उसके बाद अगर किसी ने इस मुल्क में तारीखी नौकरियां दिलवाएं, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने। शहीद बीबी तो मशहूर थी कि बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी। ये तो जो दूसरे जमातें हैं जो आजकल आपके मुकाबले कर रहे हैं, उन्होंने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पे केसेस बनाए कि आपने ये जुर्म किया, कैसे किया, आपने ये नौकरियां क्यों दी, तो गैर कानूनी है। तब नायब नहीं था, एहतसाब ब्यूरो था, जो भी था। तो आपको मालूम है शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का जवाब क्या थी कि अगर नौकरियां देना जुर्म है तो मैं ये जुर्म बार बार करूंगी। ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जवाब थी। और मुझे बहुत अफसोस होता है, इसलिए मैं खुद जानता हूं कि इस सूबा का पसमानदगी के बारे में, जिस मुश्किल में यहां के अवाम रहते हैं, बाकी पाकिस्तान को अंदाजा ही नहीं। और ये बहुत अफसोस की बात है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत जाने के बाद गिलगित बल्तिस्तान का किसी भी सूबाई हुकूमत ने नौकरियां दी नहीं, छीनी है। जो लोग मौजूद थे उनको बेरोजगार करवाए हैं। ये किस किस्म की सियासत है? पीपल्स पार्टी की सियासत, हम तो एक दूसरे से मुकाबले करते हैं कि कौन ज्यादा रोजगार के मौके पैदा कर सकते हैं, चाहे वो हुकूमत के सेक्टर में हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो, चाहे वो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर में हो, चाहे वो मुल्क के बाहर हो। हम कैसे टेक्निकल एजुकेशन के थ्रू, स्किल्स के थ्रू हम कैसे अपने नौजवानों को रोजगार के मौके पैदा कर सकते हैं। ये दूसरे जमातें मुकाबला करते हैं कि हम कितने लोगों को बेरोजगार करवा सकते हैं। अभी नून लीग के आपने देखा है, उनको मतलब इस्लामाबाद में हम उनके भागते पीछे, उनके कहने यार इनको बचा दे, इनको आप बेरोजगार ना कर देते, वरना वफाक के जो इदारे धर उनसे लोगों को बेरोजगार करवा रहे हैं। खान साहब का आपका हुकूमत याद होगा, यहां जो आपका टूरिज्म का अथॉरिटी है, किस बेदर्दी से उस टूरिज्म अथॉरिटी से लोगों को बेरोजगार करवाए। अगर इन्होंने बेरोजगार करवाए भी से, तो उसका मतलब कि वैकेंसीज पैदा हुए होंगे ना वफाक के अथॉरिटीज में, सूबाई हुकूमत में, और वो उन वैकेंसीज को भी इन्होंने नहीं भरा है। ये बुनियादी फर्क है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और ये बाकी जो अमीर दोस्त जमातें हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रोजगार देती है, ये रोजगार छीनते हैं। इंशाअल्लाह ताला 7 जून को आप पीपल्स पार्टी का हुकूमत मुंतखब करवा दे। जो भी हमसे हो सकेगा, चाहे वो हुकूमत के सेक्टर में हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो, हमारा हुकूमत का काम ही ये होगा कि अपने नौजवानों को, खासतौर पे हमारा बेरोजगार नौजवानों को रोजगार के तरफ लेकर आए और रोजगार के मौके पैदा करे। मगर साथ साथ वो जो रोजगार के मौके हैं, हम चाहेंगे कि वो मेरिट पे हो। और ये बहुत मुश्किल काम होता है, बहुत मुश्किल काम होता है कि कैसे ये जो रोजगार के, अगर आपको मौका मिल रहा है रोजगार देने का, तो किसी को ये महसूस ना हो कि मैंने कोई पसंद नापसंद की, मैं किसी का हक, आप मुझे वो दे या ना दे, मैं कभी किसी का रोजगार का हक नहीं मानना चाहूंगा। तो मैं एक बलोचिस्तान में, सीएम बलोचिस्तान से ये बात की, वहां कह रहे हैं कि ये इंट्रोड्यूस करेंगे कि एक नया टेक्नोलॉजी है अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, और वो अब नया टेक्नोलॉजी के जरिए अपने इम्तिहान भी देंगे और अपने ये एम्प्लॉयमेंट भी करेंगे। मतलब कि अगर आप कोई टेस्ट, हमारे लिए एक इम्तिहान होता है, ये जो टेस्ट आपको करना पड़ता है,
اور وہ ٹیسٹ یہ امتحان جو نوجوانوں نے سیٹ ہونا ہے اگر وہ پہلے سے لیک ہو جاتا ہے یا ان کو پتا ہوتا ہے جنہوں نے محنت کیا ان کے لیے یہ بہت ناانصافی ہے. تو اگر آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس استعمال کریں گے تو اسی وقت وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس آپ ہال میں بیٹھے ہوں گے اسی وقت سب کے سامنے اپنا ٹیسٹ پیپر آئے گا. وہ ٹیسٹ پیپر ہر کسی کے لیے الگ الگ ہوگا اسی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو. وہ اسی وقت وہ ٹیسٹ مکمل کر کے وہ جب کمپلیٹ کریں گے اسی وقت ان کو بتایا جائے گا کہ یہ آپ کا گریڈ ہے. اور جب روزگار تقسیم کرنے کے وقت ہوگا اس میں بھی ہم اسی ماڈرن ٹیکنالوجی کے تحت انشور کرے گا کہ یہ میرٹ کے مطابق جو گلگت بلتستان کے علاقہ ہے سب سے پڑھا لکھا پاکستان میں اگر کوئی علاقہ ہے وہ آپ کا علاقہ ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم نہ صرف روزگار کے مواقع دیں گے. یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا سلسلہ ہے میں بلوچستان سے شروع کر رہا ہوں, وہ کامیاب ہوا تو میں سندھ میں لے کر آؤں گا, سندھ میں کامیاب ہوا انشاءاللہ تعالی آپ 7 جون کو پاکستان پیپلز پارٹی کو منتخب کروائیں گے تو ہم نہ صرف آپ کو حق روزگار دلوائیں گے مگر وہ حق روزگار جو ہے وہ میرٹ کے بنیاد پہ ہوگا, وہ آپ کا حق ہوگا اور آپ اپنا حق انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو دلوائیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی ہی وہ واحد جماعت ہے جو ان وعدوں پہ عمل درآمد کر سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جن کے پاس کوئی منشور ہو. آپ کے سامنے بہت سیاسی جماعتیں آئے ہیں, ان کے منشور کیا ہے؟ ان کے منشور میں کوئی نہ نظریہ ہے نہ سیاست ہے, وہ زبردستی آپ پہ حکومت کرنا چاہتے ہیں ان کے اپنے مفاد کے لیے. میں آپ کے ساتھ مل کے حکومت کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں آپ کے مسائل حل کر سکتا ہوں, میں قائد عوام و شہید بی بی کے نام مکمل مشن کو مکمل کر سکوں. اور اس میں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے وہ بھی پیپلز پارٹی کی پاکستان پیپلز پارٹی کا بہت بڑا کامیابی ہے جس کے ذریعے پورے پاکستان میں پاکستان کے غریب ترین پسماندہ ترین علاقے تک یہ مالی مدد اب مل رہا ہے. ہمارا انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ نیا بجٹ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا اضافہ تو ہوگا لیکن آگے جا کے جیسے جلال بھائی نے اپنے تقریر میں کہا کہ ہم نے گلگت بلتستان کو ہارڈ ایریا ڈکلیئر کر کے جو یہاں کے عوام ہیں جو یہاں کے لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستعفی ہو سکتے ہیں ان کا تعداد میں اضافہ اس طریقہ سے بھی ہم کرنا چاہتے ہیں. ویسے میرے سامنے بہت سے اب میں سب چیزیں مجھے کہنا پڑے گا ورنہ یہ کہیں گے کہ میں نے ان کے پوائنٹس نہیں کیا تو میں سب آپ کو بتاؤں گا. ایک تو اس کے ساتھ ساتھ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ ساتھ جو ہمارا ٹریک ریکارڈ ہے وہ ایک مفت علاج اور عالمی سطح کا مفت علاج کی بات ہے. آپ صوبہ سندھ میں گلگت بلتستان کے کافی تعداد موجود ہے, جو بھی صوبہ سندھ میں آ کے کام کرتے ہیں محنت کرتے ہیں آپ ان سے پوچھیں کہ ہم نے کراچی سے لے کے خیرپور تک کیا دل کا علاج کے لیے مفت علاج کے لیے عالمی سطح کا NICBD نہیں کھولا ہے؟ جو اب دنیا میں سب سے زیادہ جہاں مفت علاج دل کا ہوتا ہے وہ کراچی کا اور پورا صوبہ کا جو NICBD کا انفراسٹرکچر ہے اس میں ہوتا ہے.